جی میر کبیر صاحب شکریہ جناب چیئرمین جناب چیئرمین میرا گزارش ہے کہ موجودہ حکومت نے گیس کی نئے کنیکشن پر پابندی لگایا ہے اور یہ پابندی پورے گاؤں میں گیس نہیں دیا جا رہا ہے صرف یہ ریلیکس ہے ان ڈسٹرکٹس کے لیے جو گیس پروڈیوس کرتے ہیں ان کے لیے یہ ریلیکس ہے قانون میرا گزارش اس طرح سے ہے جناب چیئرمین کہ پاکستان کی سرزمین علاقوں میں خصوصاً بلوچستان زیارت قلعات وغیرہ -18 تک وہاں پہ ٹیمپریچر رہے اور وہاں پہ جو گیس زندگی بچانے کے لیے استعمال ہوتا ہے اور حکومت بلوچستان نے بہت سے پیسے گیس دینے کے لیے مختلف قلعوں کے لیے انہوں نے دیا بھی ہوا ہے اور وہ جون میں پیسے بھی لیپس ہو رہے ہیں تو میرا گزارش ہے کہ جو ڈسٹرکٹس کو انہوں نے کہا کہ جی جو گیس پروڈیوسنگ ڈسٹرکٹس ہیں وہ ریلیکس ہیں ان پہ پابندی نہیں ہے اگر اس کے ساتھ ابھی وہی بات ہے کہ شیخ آفتاب صاحب تشریف رکھتے ہیں اگر وہ چاہے تو انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو میں گزارش کرتا ہوں کہ اگر جس طرح انہوں نے ڈسٹرکٹس کو مبرہ کیا کہ جو گیس پروڈیوس کرتے ہیں اسی میں یہ بھی ڈال دیں کہ جو سردترین علاقے ہیں ان کو بھی اس پابندی سے دور رکھ یعنی پابندی ان کے لیے بھی نہ ہو تو گورنمنٹ آف بلوچستان کے پیسے بھی لیپس بھی نہیں ہوں گے اور لوگوں کو سہولت بھی ہوگا اور اتنی بڑی شدید سردی سے ان کا زندگی بچ جائے گا تو میرا گزارش ہے راجہ صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں شیخ آفتاب صاحب بھی ہے تو اس کیبنٹ کے حوالے سے صرف اس میں اتنی تبدیلی کریں کہ گیس پروڈیوسنگ کے ساتھ سرزمین علاقوں کو بھی اس پابندی سے مبرہ قرار دیا جائے شکریہ جناب